अखुनज़ादा साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले सर तैयारी कैसी है? बड़े कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे थे इससे पहले जब आपसे बात हो रही थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, पीटीआई की हुकूमत के नालायकी की वजह से, वज़ीर आज़म के गुरूर और तकब्बुर की वजह से और इनकी नाअहलियों की वजह से हमारी तैयारी तो अदम एतमाद से पहले भी पूरा थी। आपको याद है कि वही कौमी असम्बली से हमने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जितवाया था। फिर इसके बाद अपोजिशन को हम बार बार कह रहे हैं कि हम अदम एतमाद ला भी सकते और उसको कामयाब भी कर सकते हैं। तो इसकी कामयाबी का तो हमें पहले से यकीन था। और अब हुकूमत के और वज़ीर आज़म के जो हरकत और सकनात है, उन्होंने पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को यकीन दिलाया कि अपोजिशन ने जो अदम एतमाद लाया है वो कामयाब हो चुका है। हुकूमत ने हथियार डाल दिए। अब हुकूमत का ना अपने मेंबरान के साथ राब्ते हैं, ना इनका कैबिनेट मीटिंग है, ना अपने इत्तेहादियों के साथ राब्ते हैं, क्योंकि उनको पता है कि हम हार चुके हैं। इसका पूरा तवज्जो जो है वो जलसों पे है, वो जुलूसों पे है, वो लोगों को गालियां देने पे है, और वो बकौल इनके 10 लाख जो कि पूरी सियासत में कभी इन लोगों ने 50,000 तक लोग जमा नहीं किया। इन दिनों में जो कुछ नासमझ लोग समझते थे कि ये पाकिस्तान का तकदीर है, ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, इन दिनों में उन्होंने कभी 40-50 हजार मजमा इकट्ठा नहीं किया है, लेकिन दावे हो रहे हैं कि हम 10 लाख लोग लाएंगे। जो वोट इस्तेमाल करेगा भी तो इधर से जाएगा, जो वोट इस्तेमाल करके भी इधर से आएगा। तो ये सारे ऐसे इंडिकेटर्स हैं कि वो आवाम को बता रहे हैं और वो लोगों को समझा रहे हैं कि हुकूमत मायूस हो चुका है, हुकूमत ने हथियार डाल दिए हैं और हुकूमत जो है वो हार चुकी है। लेकिन अखुनज़ादा साहब आपने देखा कि मुलाकातें तो वो कर रहे हैं, एमक्यूएम के मरकज़ भी पहुंचे, काफरीक से भी उन्होंने मुलाकात की है, मुलाकातों का सिलसिला तो जारी है और कप्तान तो खुद ये कहते हैं कि आखिरी गेंद तक लड़ना है, डटे रहना है, हथियार नहीं डालने। तो आप लोगों को ये क्यों लग रहा है कि उन्होंने हथियार डाल दिए हैं, वो गिव अप कर चुके हैं? देखिए जी, जिन जिन लोगों के साथ इनकी मुलाकातें हुई है, आप एमक्यूएम का आपने मिसाल दिया, तो एमक्यूएम का इस दिन का आप फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस देखिए, उन्होंने कहा हमारे साथ तो अदम एतमाद पे बात ही नहीं हुई। हमारे साथ तो उन्होंने कोई, यानी वैसे भी आप किसी की जगह पे जाते हैं तो कम से कम वहां पे 10-15 मिनट तो बैठ जाते हैं। वो कह रहे हैं कि हमारे पास वज़ीर आज़म सिर्फ 8 मिनट के लिए आया था, एक कप चाय तक नहीं पिया और वो वापस चला गया। इस तरह के आज मैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब का सुन रहा था, उन्होंने भी कहा कि हमारे साथ मिले थे, लेकिन उन्होंने तो इस मौजू पे हमारे साथ बात ही नहीं की है। और न इसका कोई इस तरह का टीम मुझे सीरियस टीम नजर आ रहा है कि जा रहे हैं। आप मुझे ये बताएं, आप ये जो पॉलिटिशियन है, इनके पास आप हमारे भाई फवाद चौधरी साहब को लेके जाएंगे, वो दूसरा जो बच्चा है, क्या नाम है इसका, ये स्टेट मिनिस्टर जो है इत्तलात का, जी जी, उनको आप भेजेंगे मुज़ाकरात के लिए। तो इन सारे हरकत सकनात से पता चल जाता है। और ये अपने इत्तेहादियों के खिलाफ जिस तरह के बयानात दे रहे हैं, अपने इत्तेहादियों के खिलाफ जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, चलो कोई जूनियर बंदा इस्तेमाल करे वो और बात है। शाह महमूद कुरैशी साहब जैसा बंदा, इनका जो शेख रशीद है, वो वफाकी मिनिस्टर, इनके अपने इत्तेहादियों के खिलाफ जिस तरह के ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इनको पता है कि हम इलेक्शन हार चुके हैं। वो तो कुल्ली बात है। अमजद अली खान नियाज़ी साहब की जानिब बढ़ते हैं यही पॉइंट लेके। अमजद अली खान साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सर आपने अखुनज़ादा चट्टान साहब की गुफ्तगू सुनी, वो ये कह रहे हैं कि जो वज़ीर आज़म साहब हैं उनसे इत्तेहादी नाराज़ इसलिए हैं, एक तो कुछ अल्फाज उनके लिए सख्त इस्तेमाल किए जा रहे हैं, वज़रा की जानिब से इस बात पर भी नाराज़ हैं। सेकेंडली वज़ीर आज़म साहब इनका कहना है कि गिव अप कर चुके हैं, अपनी शिकस्त को वो तस्लीम कर चुके हैं, इसीलिए इत्तेहादियों से राबते उनके अब ख़त्म हो चुके हैं और जिनके पास गए हैं उन इत्तेहादियों का शिकवा ये है कि आपने उनसे अदम एतमाद पर बात नहीं की, बस आप गए हैं और मुलाकात की है और वहाँ से उठ कर आ गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जिसका यकीन जो है ना अल्लाह पे हो और जो वो अल्लाह से मांगता हो, इसलिए तो खान साहब की जितनी भी पॉलिटिक्स है ना, वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के मुताबिक है कि वो सिर्फ अल्लाह से मांगता है और अल्लाह पे यकीन रखता है, और ना उसने ज़िंदगी में शिकस्त मानी है और ना शिकस्त उसके किसी वो कहते हैं ना कोने खुदरे में भी नहीं है। और दूसरा आपका ये कहना कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमेशा
اپنے اتحادیوں کو عزت دی ہے، عزت کرتے ہیں. اگر کسی بات پہ کبھی اختلاف بھی آ سکتا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہو سکتا، لیکن ہم نے ہمیشہ اکاموڈیٹ کرنے کی حتی الامکان کوشش کی ہے. اور باقی جتنی بھی اپوزیشن پارٹی ہیں وہ اپنے جو ہارس ٹریڈنگ ہے، جو خرید و فروخت ہے، ہمیں عدم اعتماد پہ اعتراض نہیں ہے. اعتراض ہے کہ رول آف لا کے مطابق وہ چلتی ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ کسی طریقے کے ساتھ بھی منظور نہیں ہے کہ وہ ہمارے ممبران کی خرید و فروخت میں اس گندگی میں ہاتھ ڈالیں. ہاں، اگر ہمیں کوئی ممبر مطلب کوئی اصولوں کی بنیاد پہ چھوڑ کے گیا ہوتا پہلے، تو پھر یہ کہتے. اب ان سندھ ہاؤس میں یہ بولیاں لگانے پہ تلے ہوئے ہیں، لیکن مجھے یقین ہے اپنے تمام ممبران پہ کہ وہ ضمیر فروش نہیں نکلیں گے، باضمیر نکلیں گے، کیونکہ پورے پاکستان کی عوام ان کو دیکھ رہی ہے. پہلے میں سمجھتا ہوں کہ ایسے حالات بنے ہیں. پہلے اس سے پہلے ہمیشہ ہارس ٹریڈنگ چونکہ 90 کی دہائی میں مسلم لیگ نون کا وتیرہ رہا ہے، پیپلز پارٹی بھی اس میں اپنے ہاتھ دھوتی رہی ہے، لیکن یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ لوگوں میں چونکہ سوشل میڈیا ہے، پرنٹ میڈیا ہے، اب سب چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. اور کوئی بھی ممبر اگر ایسا کام کرے گا، میں نہیں سمجھتا کہ اس کے حلقے کی عوام اس کو معاف کرے گی، کیونکہ جس پارٹی کے ٹکٹ پہ وہ لڑا، اس کو مینڈیٹ لوگوں نے دیا. اب لوگ سمجھتے ہیں کہ چاہے کوئی ہارے یا جیتے، اس کے ساتھ اس کو کھڑا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے امجد علی خان صاحب، میں یہیں سے واپس آؤں گا آپ کی جانب. جی میں یہیں سے آپ کی جانب واپس آتا ہوں. یہی ٹیک لے کر میں پہنچتا ہوں شیزہ فاطمہ صاحبہ کی جانب. شیزہ فاطمہ صاحبہ، آپ نے گفتگو دونوں کی سن لی ہے، اور پہلے تو یہ بتائے گا کہ آپ کتنی کانفیڈنٹ ہیں، کیونکہ امجد علی خان صاحب نے تو بتایا، خان صاحب نے ڈے ون سے ہی کہا ہے، کرکٹ کے زمانے سے وہ یہ کہتے آ رہے ہیں کہ جو کھلاڑی ہے وہ آخری گیند تک لڑتا ہے، اپنی آخری گیند تک مقابلہ کرنا ہے. ڈٹ کے کھڑا ہوں، ابھی بھی کھڑا ہوں، اور کانفیڈنٹ دکھائی دے رہی ہے ان کی ٹیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، اچھی بات ہے، آخری گیند تک کھیلنا چاہیے اور کھیلنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے. اسی لیے 28 تاریخ کو ووٹ آف کانفیڈنس، نو کانفیڈنس کی تاریخ رکھی ہے. لیکن اگر ان کو کانفیڈنس ہوتا اپنے اوپر، اپنی کارکردگی کے اوپر، اپنے لوگوں کے اوپر، اپنے اتحادیوں کے اوپر، تو جس دن ہم نے ریکوزیشن کی تھی، یہ اگلے دن سیشن بلاتے اور معاملہ نپٹا کے کہتے جی اپوزیشن کو آپ گھر جائیں، میں وزیر اعظم ہوں، میں یہیں ہوں. دا فیکٹ کہ ان کو اتنا اس کو ٹریل کرنا پڑا ہے، اور کبھی اسمبلی کا فرنیچر باہر رکھ دیتے ہیں، کبھی کوئی بہانہ لگا دیتے ہیں، کل کو اسمبلی گرا دیں گے، نئی بنانی شروع کر دیں گے کہ جی ابھی سیشن نہیں ہو سکتا. تو ہونے کو سب کچھ ہو سکتا ہے. پنجاب اسمبلی کا سیشن اواری میں ہوا تھا، ہونے کو تو جب نیت ہو، کانفیڈنس ہو، اعتماد ہو، تو ہونے کو سب کچھ ہو سکتا تھا، مگر نہیں ہوا. اور پھر او آئی سی کو بیچ میں لایا جا رہا ہے اور اس کا ایک بہانہ بنایا جا رہا ہے. آپ کا او آئی سی تھی، آپ اس ہفتے سیشن کراتے، آپ فارغ ہو جاتے. اور پھر دوسری بات، ایک طرف وزیر اطلاعات دھمکیاں دے رہے ہیں، ایک طرف وزیر اعظم دھمکیاں دے رہے ہیں، ایک طرف وزیر خارجہ دھمکیاں دے رہے ہیں، وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں میں کچل دوں گا ان لوگوں کو جو وزیر اعظم کے خلاف ووٹ ڈالیں گے. انہوں نے کہا کہ جو اسلام آباد پہنچ کے قانون کو ہاتھ میں لے گا ان کو کچل دوں گا، ان کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے. دوبارہ سے پورا کریں نا. اور بلایا تو اپنے لوگوں کو ہے، ہم نے تھوڑی بلایا تھا اپنے لوگوں کو. ووٹ آف کانفیڈنس پہلے باہر اتنے لوگ اکٹھے کرنا، ڈی چوک پہ ہنگامہ لگانا، مطلب ٹھیک ہے آپ نے نفرت کی سیاست کی ہے، ٹھیک ہے آپ نے جو ہے وہ اس قسم کی سیاست سے جنم لیا ہے، لیکن اگر آپ کو کانفیڈنس ہوتا، بات ساری وہیں پہ بوائل ڈاؤن کرتی ہے کہ اگر ان کو اتنا اعتماد ہوتا اپنے اوپر، اپنی کارکردگی کے اوپر، تو ان کو اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرنے کی ضرورت نہ پڑتی. حکومت کبھی اس طرح نہیں کرتی کہ پارلیمنٹ کے باہر حکومت کا جلسہ ہو رہا ہے. مطلب ٹھیک ہے ڈیموکریٹک رائٹ تو ہے، رائٹ آپ اکٹھے ہوئے جو مرضی کریں، مگر لوگ اگر دانش مندی سے دیکھا جائے تو لوگ پروٹیسٹ کرنے کے لیے جلسے کرتے ہیں. آپ نے اپنی اسٹرینتھ دکھانی ہے تو اسمبلی میں 172 بندے پورے کریں بھائی. باہر 10 لاکھ بندوں کی وہ وقت نہیں ہے جو اسمبلی میں 172 بندوں کی ہے. اور اس طرح لوگوں کو ڈرنا غیر آئینی ہم رولز، ہم فلانے، ہم یہ لوگوں کو پریونٹ کرنا ووٹ ڈالنے سے غیر آئینی کام ہے. یہ کریں گے تو ہم آرٹیکل 6 کی پٹیشن کریں گے. اور یہ کہنا، اب ایک اور آخری بات کروں گی، ہارس ٹریڈنگ. دیکھیں اگر ان کے پاس ثبوت ہیں تو یہ کورٹ جائیں، بالکل جائیں، یا میڈیا کو دے دیں.
آپ کو دے دیں, آپ ٹی وی پہ چلا دیں, یہ ثبوت ہے, یہ پیسے آفر کر رہے ہیں. ٹھیک. اور اگر نہیں ہے تو ویسے عمران خان نے پورے جہان کا ڈاکو جس کو کہتے تھے, قاتل جس کو کہتے تھے, چپڑاسی جس کو کہتے تھے, جو ارد گرد کا بندہ ہے اپنی کابینہ میں تو بٹھا لیا, وزیر اعلیٰ تو لگا دیا, اسپیکر تو لگا دیا. آج اگر لوگ آپ کی کارکردگی سے تنگ آ کے آپ کے خلاف ووٹ ڈال رہے ہیں, آپ کبھی ان کو بکاؤ کہتے ہیں, کبھی ان کو دھکیاں لگاتے ہیں, کبھی ان کو ضمیر فروش کہتے ہیں, آپ لوگوں کو کوئی کسی قسم کی آپ کی یہ کہنے کی نہ کریڈیبلٹی ہے, نہ آپ کا کوئی حق ہے, نہ یہ جائز بات ہے, اور لوگ بڑے اچھے سے سمجھتے ہیں. اگر حلقے کی عوام کی آپ نے بات کی, جو پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوگا نا, عوام اس کو جوتیاں مارے گی, کیونکہ پچھلے 4 سالوں میں جو لوگوں کے غریب آدمی کے ساتھ جو اس کے گھر کے چولہے بند ہوئے ہیں, جس طرح آٹا, چینی, پیٹرول, گیس, بجلی اس ملک کے اندر مہنگی کی گئی ہے, جس طرح دوائیاں مہنگی کی گئی ہیں, اس کا بے مثال نہیں ملتی ہے پاکستان کی ہسٹری